أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پروردگار عالم کا انتہائی شکر ہے کہ دین کی تبلیغ کے لیے دین کی ترویج کے لیے کچھ مومنین نے جس میں قوم سے کوالیفائیڈ دینداری کے اندر بہمن لوگ جمع ہوئے ہیں انہوں نے KAZ اسکول کی بنیاد رکھی ہے اور اس اسکول کے ذریعے سے دین کی اہل بیت اور قرآن کریم کی تعلیمات کو جوان نسل تک خاص کر انگریزی زبان میں پہنچانے کی کوشش کی ہے الحمدللہ یہ کام کافی گہرائی کے ساتھ انجام پایا ہے محنت کے ساتھ انجام پایا ہے پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے خلوص میں ان کی محنت میں ان کی کامیابی میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ اور مومنین سے ہم یہ عرض کریں گے کہ بڑا اچھا موقع ہے کہ اس کورس سے فائدہ اٹھایا جائے آن لائن اویلیبل ہے دنیا کے مختلف شہروں کے اندر جہاں پر لوگ موجود ہیں اور شاید اس طریقے سے دینی تعلیم کے لیے بندوبست نہ کر سکتے ہوں ان کے لیے تو یہ آئیڈیل ہے اور اس میں ٹیچرز کی ٹریننگ کا بھی بندوبست ہے تو ہمارے خیال میں بہت اچھا ہے کہ جو مختلف کمیونٹیز دنیا کے مختلف ملکوں میں موجود ہیں جو انگریزی زبان سے استفادہ کر سکتے ہیں سمجھ سکتے ہیں وہ اس کورس سے ضرور فائدہ اٹھائیں اور اس کے ذریعے سے بچوں کی تربیت کے اوپر جوانوں کی تعلیم کے اوپر تہذیب نفس کے اوپر محنت کریں تاکہ انشاءاللہ ہماری آئندہ نسل وقت کے امام کی نصرت کے لیے تیار ہو سکے اور اس سلسلے میں والدین اپنی ذمہ داریوں کو بہتر طریقے سے انجام دے سکیں انشاءاللہ ایک بار پھر دعا کرتے ہیں خدا ان تمام ٹیچرز کو جنہوں نے اس پروگرام کو اسٹیبلش کیا جو اس سے استفادہ کر رہے ہیں ان سب کو وقت کے امام کی نصرت کی سعادت نصیب فرمائیں انشاءاللہ